आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा ने जन्नत में शैतान के बहकावे में आके अल्लाह ताला की नाफरमानी की तो अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया, उन्हें जमीन पर उतारा गया तो उन्हीं के साथ शैतान यानी इब्लीस को भी जमीन पर उतारा गया। ये किस जगह पर उतरे इसमें इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन कुछ रवायात के मुताबिक हजरत आदम को हिंद में जबकि अम्मा हव्वा को जद्दा में उतारा गया। जमीन पर आने के बाद वो दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगे। उन दोनों की मुलाकात मैदान अरफात में हुई। फिर अल्लाह ताला ने जमीन पर इंसानों को फैलाना शुरू किया और उसे मर्दों और औरतों से आबाद कर दिया। अम्मा हव्वा ने 20 विलादतों में 40 बच्चों को जन्म दिया। हर बार 2 बच्चों की विलादत होती थी, एक लड़का और एक लड़की। सबसे पहला जोड़ा काबील और उसकी बहन कमीन का था और इस तरह से इंसानी नस्ल की अफजाइश शुरू हो गई। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उस वक्त के तमाम इंसानों के लिए नबी मुतय्यन कर दिया। वो उन्हें दीन सिखाते रहे। उस वक्त तमाम लोग खालिस तौहीद को अपनाने वाले थे, यानी तमाम लोग एक ही उम्मत थे, कहीं शिर्क का वजूद नहीं था। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर भेजा था तो उन्हें सब इल्म देकर भेजा था, यानी वो लिबास में मलबूस थे, हर चीज का नाम और उसका काम जानते थे। लोहे, आग, लकड़ी और इस तरह की बाकी चीजों के इस्तेमाल के बारे में सारा इल्म रखते थे, यानी वो जाहिल नहीं बल्कि इल्म वाले थे। बहरहाल उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद एक अल्लाह को मानती थी, लेकिन रोज बरोज जब इंसानों की तादाद जमीन पर बढ़ने लगी तो फिर इंसान ने अपनी फितरत और नफ्स के मुताबिक गुनाह भी शुरू कर दिए। जमीन पर होने वाला पहला कत्ल काबील के हाथों अपने भाई हाबील का था। काबील सख्त तबीयत का मालिक था, जबकि उसका भाई हाबील नरम तबीयत का मालिक और रहम दिल था। काबील खेती बाड़ी करता था, जबकि हाबील मवेशी चराता था और इसीलिए वो नरम दिल भी था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सारी औलाद क्योंकि आपस में बहन भाई थी, इसलिए अफजाइश नस्ल के लिए उस वक्त एक ऐसा कानून था जो आज हराम है, और वो था बहन के साथ निकाह करना। इसलिए उस वक्त के उसूल के मुताबिक काबील अपने साथ पैदा होने वाली जुड़वा बहन के अलावा किसी भी और जोड़े में वलादत पाने वाली लड़की से निकाह कर सकता था, यानी काबील की शादी हाबील की जुड़वा बहन से हो सकती थी और इसी तरह हाबील की शादी काबील की जुड़वा बहन से हो सकती थी। लेकिन हाबील की बहन काबील की बहन से कम खूबसूरत थी, इसलिए काबील ने हाबील की बहन से शादी करने से इनकार कर दिया और अपनी जुड़वा बहन से शादी करनी चाहिए। लेकिन ऐसा करना आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में हराम था। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी भी थे और रसूल भी। रसूल इसलिए क्योंकि आपके पास शरीयत थी और अहकाम भी नाजिल होते थे, और नबी इसलिए क्योंकि उनको मुअज्जिज़ात अता किए गए और उन पर वही भी नाजिल होती थी। बहरहाल काबील इस शरई हुक्म पर भड़क पड़ा और उसने इस शरई कानून को मानने से इनकार कर दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनमें फैसला करते हुए उन्हें हदिया या कुर्बानी करने को कहा, यानी हदिया अल्लाह ताला के नाम पर फुकरा में तकसीम किया जाए। दलाइल के मुताबिक उस वक्त अगर कुर्बानी कबूल हो जाती थी तो उस वक्त पता चल जाता था। वो ऐसे कि आसमान से एक आग नमूदार होती थी और वो उस कुर्बानी को जला देती थी। कुर्बानी का दिन आया तो हाबील ने अपने मवेशियों में से सबसे उम्दा जानवर अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया, जबकि काबील ने अपनी खेती बाड़ी से उगने वाले गल्ले में से रद्दी किस्म का गल्ला अल्लाह के हुजूर पेश करना चाहा। हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई, लेकिन काबील की कुर्बानी को आग ने छुआ तक नहीं, यानी वो कबूल नहीं हुई। काबील ये देखकर गजबनाक हो गया। उधर शैतान ने भी उसे भड़काना शुरू कर दिया कि वो हाबील को कत्ल कर दे। उसने हाबील को कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, तो हाबील ने जवाब दिया कि अगर तुम ऐसा करने की कोशिश करोगे तो मैं अपने दिफा में तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा। उसकी वजह यह है कि मैं चाहता हूं कि तुम अपने बाकी गुनाहों के साथ मेरे कत्ल का बोझ भी उठाओ और तुम्हारे गुनाह ज्यादा हो जाएं। एक रात जब हाबील सो रहा था तो काबील ने रात की तारीकी में एक पत्थर उठाया और अपने भाई हाबील के सर पर दे मारा और उसे कत्ल कर दिया। ये इंसानी तारीख का पहला कत्ल था। तब तक नस्ल इंसानी में कोई मौत वाक़ई नहीं हुई थी, इसलिए वो परेशान हो गया कि अब लाश का क्या करे। उसने हाबील की लाश को कमर पर उठा लिया और चल पड़ा। अल्लाह ने 2 कव्वे भेजे। वो दोनों कव्वे आपस में लड़ पड़े। एक कौवा हलाक हो गया, दूसरा कौवा मिट्टी में एक गड्ढा खोदने लगा। उसने मुर्दा कव्वे को उसमें रखा और उसके ऊपर मिट्टी डाल दी। इस तरह अल्लाह ताला ने कव्वों के जरिए से इंसान को कब्र में दफन करना सिखाया। काबील ने भी गड्ढा खोदकर हाबील की लाश को उसमें दबा दिया।
قابیل نے اپنے کیے کی اللہ تعالیٰ سے معافی بھی طلب نہیں کی، حالانکہ انسان کو گناہ کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر مغفرت کا طلبگار ہونا چاہیے۔ روایات کے مطابق جب بھی کوئی انسان قتل ہو جاتا ہے تو اس کا خون آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل کے ذمے ضرور ہوتا ہے، کیونکہ وہ پہلا شخص تھا جس نے یہ ناپاک طریقہ جاری کیا اور زمین پر قتل جیسے گناہ کی ابتدا رکھی۔ احادیث میں حابیل کی طرح قاتل کی بجائے مقتول کہلانے کو پسند کیا گیا ہے، اور ہر قتل کا کچھ گناہ قابیل کے گناہوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ حابیل کو قتل کرنے کے بعد قابیل نے اپنی بیوی کو ساتھ لیا اور دور دراز کہیں جا کر رہائش اختیار کر لی، اور اس کے بعد کبھی حضرت آدم علیہ السلام سے اس کا آمنا سامنا نہیں ہوا۔ آدم علیہ السلام پہاڑوں کے قریب ایک بستی میں رہا کرتے تھے، اور قابیل ان سے دور جا کر نرم زمین پر بس گیا، اور اس طرح وہاں بھی انسانی نسل کا آغاز ہو گیا۔ ان لوگوں میں فحاشی اور عریانی عام تھی۔ یہ لوگ عبادت تو اللہ تعالیٰ کی کرتے تھے، لیکن آدم علیہ السلام کی شریعت کے پیروکار نہیں تھے۔ اس طرح زمین کے لوگ دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے، نیک لوگ جو حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ تھے، جبکہ نافرمان لوگ جو قابیل کے گروہ میں شامل ہو گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام 960 سال زندہ رہے۔ ان کی کل عمر تو 1000 سال تھی، لیکن وہ 40 سال کم کر دی گئی۔ اس کی وجہ بھی روایات میں بیان کی گئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے ان کی پشت مبارک پر ہاتھ پھیرا اور تمام انسانوں کو باہر نکالا تو ہر ایک کی دونوں آنکھوں کے درمیان نور رکھا۔ ان میں سے ایک کا نور آدم علیہ السلام کو بہت پسند آیا۔ انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ، یہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تمہاری اولاد میں سے بہت دور جا کے ہے، ان کا نام داؤد ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ ان کی عمر کتنی ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا 60 سال۔ تب حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ میری عمر کے 40 سال کم کر کے ان کی عمر میں شامل کر دے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جب فرشتہ حضرت آدم علیہ السلام کی جان قبض کرنے آیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ ابھی تو میری عمر میں 40 سال باقی ہیں، کیونکہ انبیاء اپنی عمر جانتے تھے۔ تب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 960 سال تھی۔ فرشتے نے کہا کہ آپ کو یاد نہیں کہ آپ نے اپنی عمر کے 40 سال اپنی اولاد داؤد کو ہبہ کر دیے تھے۔ خیر، حابیل کے قتل کے بعد حضرت آدم اور اماں حوا بہت غمگین ہو گئے۔ اب اللہ تعالیٰ نے انہیں حابیل کا نعم البدل دیا، انہیں اولاد سے نوازا۔ انہوں نے ان کا نام شیس رکھا، جس کا مطلب ہے اللہ کا دیا ہوا تحفہ۔ اللہ تعالیٰ نے 104 صحیفے نازل فرمائے، جن میں سے 50 شیس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ ان صحیفوں میں انسانی زندگی کو منظم کرنے کے احکامات موجود تھے۔ پھر بھی حضرت آدم علیہ السلام کے پاس زیادہ علوم تھے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ سے خود سیکھ کر آئے تھے۔ بہرحال شیس علیہ السلام نے حضرت آدم سے علم سیکھ کر آگے لوگوں کو سکھایا، جس میں پیشے، فن، ہنر، وقت کا حساب اور عبادت کے اوقات اور طریقے شامل تھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے فرمائش کی کہ وہ جنت کا پھل کھانا چاہتے ہیں۔ ان کے بیٹے جنت کے پھل کی تلاش میں نکل پڑے۔ راستے میں انہیں انسانی شکل میں فرشتے نظر آئے جو حضرت آدم علیہ السلام کا کفن اور خوشبو وغیرہ لیے ہوئے تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ اے آدم کے بیٹو، کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے والد بہت بیمار ہیں، ہم ان کے لیے جنت کا پھل ڈھونڈنے جا رہے ہیں۔ فرشتوں نے کہا کہ تمہارے باپ اب بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، وہ پھل نہیں کھا سکتے اور وہ وفات پانے والے ہیں، اس لیے تم سب ان کے پاس لوٹ جاؤ۔ وہ سب واپس لوٹ گئے۔ جب فرشتے آدم علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اماں حوا نے انہیں پہچان لیا۔ وہ روتے ہوئے حضرت آدم سے لپٹ گئیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے اور میرے اللہ کے فرشتوں کے بیچ سے ہٹ جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی 960 سال کی زندگی میں جنت کے منع کیے ہوئے پھل کو کھانے کے علاوہ کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کی تھی۔ پھر فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی جان قبض کی، پھر انہیں غسل دیا، کفن پہنایا، ان کی نماز جنازہ ادا کی، قبر کھودی اور انہیں قبر میں دفن کیا۔ اور اس طرح انسانوں کو کفن دفن کی تعلیمات دی گئیں، کیونکہ جب قابیل نے حابیل کو دفن کیا تھا تب کوئی اور پاس موجود نہیں تھا، اس لیے قابیل کے علاوہ باقی کوئی بھی دفن کا طریقہ نہیں جانتا تھا۔ یہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کے ذریعے سے سکھایا۔ حضرت آدم کے انتقال کے بعد ان کی تمام ذمہ داری شیس علیہ السلام نے سنبھالی۔ اب انہیں لوگوں کی رہنمائی کرنا تھی۔ ادھر قابیل جو الگ جگہ آباد ہو گیا تھا، وہاں سب سرکشی کی زندگی گزار رہے تھے۔ قتل و غارت، عریانی اور گناہوں کا بازار گرم تھا۔
یہ لوگ آدم علیہ السلام کی قوم کے پاس سے گزرتے ہوئے بھی فساد ہی پھیلاتے جاتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قوم یعنی پہاڑوں کے پاس رہنے والے